کلسٹر بم میدان جنگ میں استعمال ہونے والا مہلک ترین ہتھیار ہے۔ اس کے نقصانات اتنے ہیں کہ سن کر ہی دل دہل جائے۔ آئیے ہم آپ کو سمجھاتے ہیں کہ کلسٹر بم اصل میں ہے کیا اور یہ کس طرح تباہی مچاتا ہے۔ کلسٹر بم بظاہر دیکھنے میں ایک بڑا بم ہوتا ہے، مگر اس کے اندر چھوٹے چھوٹے ہزاروں بم موجود ہوتے ہیں، اور جب یہ بڑا بم کہیں پھینکا جاتا ہے تو اس سے نکلنے والے چھوٹے چھوٹے بم علاقے میں پھیل جاتے ہیں اور ایسی تباہی پھیلاتے ہیں کہ انسان تو کیا، اس کی زد میں آنے والی عمارت یا جنگی سامان بھی ملیامیٹ ہو جاتا ہے۔ کلسٹر بم صرف گرتے وقت ہی نہیں، اس کے بعد بھی تباہی مچا سکتے ہیں، کیونکہ ہزاروں میں سے اگر کوئی گولہ پھٹنے سے رہ جائے اور اسے ناکارہ نہ بنایا جائے تو وہ کبھی بھی پھٹ سکتا ہے۔ یعنی یہ بم تباہی کی ایسی داستان لاتا ہے جس کی تلافی ممکن نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مئی 2008 میں آئرلینڈ میں کلسٹر بموں پر ہونے والے کنونشن میں اس بم کے استعمال پر پابندی عائد کر دی گئی، جبکہ 2010 سے اس پر پابندی انٹرنیشنل قوانین کا حصہ ہے، اور اب تک 130 ممالک اس کنونشن میں شامل ہیں۔